بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. بی ہیپی اینڈ بی ہیلدی. سردیوں کی سوغات پستہ دل کی دھڑکن کو کنٹرول کرتا ہے. کشمش امراض قلب کے لیے بے حد مفید ہے. چھوہارہ کمر اور گردوں کو قوت بخشتا ہے. چلغوزہ انسان کے اندرونی نظام کو محفوظ رکھتا ہے. اخروٹ سردی کی کھانسی میں بے حد مفید مانا جاتا ہے. ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. دیکھنے کا شکریہ. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.